बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 15 जून और हफ्ते का दिन है। सबसे अहम खबर तो ये है कि इमरान खान के खिलाफ वो मुकदमा या वो केस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत था और जिसकी बुनियाद के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने उस वक़्त के चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल और सीनियर तरीन जो जज थे जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और इसी तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक को खतूत लिखे थे, जिनके अंदर ये बताया गया था कि ISI और एग्जेक्टिव जुडिशरी के अंदर मुदाखलत कर रही है, जजों के ऊपर दबाव डाला जा रहा है, धमकियां दी जा रही हैं, उनके अजीज़ व अकारिब को अगवा किया जा रहा है, तशद्दुद किया जा रहा है और जजेस के कमरों से खुफिया कैमरे जो हैं बरामद हो रहे हैं। वो केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पहुंच चुका है और एक नामालूम शहरी मोहम्मद साजिद जिसका नाम है, ये केस उसने पहले इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर किया था और फिर ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी केस आया और अभी तक वो नामालूम शहरी एक बार भी मंजर आम पर नहीं आया, अदालत के अंदर वो पेश नहीं हुआ और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की थी, जस्टिस आमिर फारूक साहब की सरबराही के अंदर और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस अरबाब ताहिर उस बेंच के अंदर शामिल थे। फैसला महफूज हुआ था और वो फैसला सुनाया जाना था और उसके लिए तारीख मुकर्रर की गई थी, लेकिन उस तारीख तक फैसला नहीं सुनाया गया। 2 जजेस ने, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस अरबाब ताहिर ने अपनी राय जो है वो दे दी थी लिखकर चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट को, लेकिन वो जब फैसला नहीं सुनाया गया तो फिर वो फैसला उन 2 जज साहबान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वेबसाइट पर जारी कर दिया गया, जिसके बाद चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक साहब की जानिब से वेबसाइट से वो फैसला जो है वो हटाया गया और प्रेस रिलीज जारी किया गया और कहा गया कि एक नया बेंच तश्कील दिया जाएगा और वो इस केस की समाअत करेगा। ये वही केस है जो इमरान खान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया कि उन्होंने अपने जो कागजात नामजदगी होते हैं इंतखाबात लड़ने के लिए, उसमें उन्होंने मुबैना तौर के ऊपर अपनी एक बेटी जिसके बारे में टहरियान कहा जाता है कि उनके बारे में कुछ नहीं लिखा, वो उनकी बेटी हैं, ये दावा किया गया उस नामालूम शहरी की जानिब से और कहा गया कि इमरान खान को नाअहल करार दिया जाए कि उन्होंने अपनी बेटी को अपने कागजात में ज़ाहिर नहीं किया। ये वो केस था जिस पे फिर एक तवील अरसे तक तकरीबन 1 साल तक जो है कि कोई फिर समाअत नहीं हुई, कोई मामला नहीं हुआ। फिर जस्टिस आमिर फारूक साहब ने दोबारा जो है एक 3 रुकनी बेंच जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की सरबराही में बनाया और उस बेंच में भी अरबाब ताहिर साहब को शामिल किया गया। जो फरीक था दूसरा, उसने इस बेंच की तश्कील के ऊपर कोई एतराज़ नहीं किया और फिर उस 3 रुकनी बेंच ने वो फैसला जो 2 रुकनी बेंच ने पहले लिख कर दिया था, उस बंद लिफाफे को खोला और कहा कि इससे पहले ही 3 रुकनी बेंच में से 2 जजेस जो है कि अपना फैसला दे चुके हैं, इसलिए ये बेंच उस फैसले को ही बरकरार रखता है और ये कहता है कि वो जो फैसला दिया गया था वो दुरुस्त फैसला दिया गया था। तो इस तरह से ये केस खारिज हो गया था और कहा गया था कि काबिल समाअत ही नहीं है। अब 2 बुनियादों के ऊपर वो नामालूम शहरी जो है कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुंचा है। एक तो उसने जस्टिस अरबाब ताहिर की इस बेंच में शमूलियत की, उन्होंने पहले ही अपनी राय का इजहार कर दिया था एक तहरीरी सूरत के अंदर जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को दिया था। और दूसरा ये कहा गया कि ऑर्डर ऑफ द कोर्ट गैर मौजूदगी में ये जो राय दी गई थी उसकी कोई अहमियत नहीं है। तो ये 2 नुकात उठाए गए। अब इसकी बुनियाद के ऊपर यकीनी तौर के ऊपर ये केस अगर दायर किया गया सुप्रीम कोर्ट में, ये लगता है दूसरी पार्टी को भी नोटिस किया जाएगा जो इमरान खान है। अब जब इनके वकील आएंगे तो पहले तो ये कहा जाएगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ये नुक्ता क्यों नहीं उठाया गया अरबाब ताहिर का कि उसके ऊपर एतराज़ है, वो वहाँ पे नहीं उठाया गया, एतराज़ नहीं किया गया। दूसरा, ऑर्डर ऑफ द कोर्ट पे अगर नहीं मामला था और फिर ये पेश किया गया तो इसमें फिर वो तमाम के तमाम मामलात जो उस वक़्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर चल रहे थे कि ISI का क्या दबाव था, एग्जेक्टिव का क्या दबाव था, और इस खास स्पेसिफिक इस केस के अंदर ISI क्यों दिलचस्पी ले रही थी और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी या अरबाब ताहिर या इनके हवाले से उन खतूत के अंदर बड़ी तफसील के साथ लिखा हुआ है, वो दलाइल का हिस्सा बनेंगे दूसरी फरीक की जानिब से और कहा जाएगा कि ये वो केस है जिसके अंदर से ये दबाव डाला गया था, ये इकदाम किए गए थे। और फिर ये सवाल भी उठाया जाएगा कि उस वक़्त के चीफ जस्टिस ने जब फैसला महफूज हो चुका था तो फिर किस अंदाज के अंदर जो है कि उन्होंने फिर ये नए बेंच की तश्कील के हवाले से किन रूल्स के तहत या किन कवानीन के तहत ये बेंच तश्कील दिया गया और उस बेंच के अंदर से किस जज ने समाअत मुकम्मल होने के बाद माज़रत की या फैसला न देने का फैसला किया, तो वो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब खुद थे जिन्होंने
اپنے آپ کو الگ کیا یا نہیں کیا، وہ ساری چیزیں جو ہے کہ اس کے اوپر ڈبیٹ ہوگی۔ تو پھر ایک طرف چیف جسٹس عامر فاروق کے کنڈکٹ کے اوپر سوال اٹھایا جائے گا، اور پھر اس کے اندر یہ چیزیں بھی ہیں اس خط کے اندر کہ جسٹس محسن اختر کیانی یا باقی ججز نے جو ہے کہ وہ اس وقت عامر فاروق صاحب کو بتایا تھا۔ عامر فاروق صاحب نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے ڈی جی سی جو ISI کے ہیں، میجر جنرل، ان سے بات کی ہے اور انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ آئندہ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ تو یہ سارے معاملات اوپن کورٹ کے اندر اگر ڈسکس ہوں گے تو ڈیفینیٹلی وہ کیس جو اس وقت سپریم کورٹ کے اندر بھی زیر سماعت ہے، جس کو لنگر آن بعض حلقوں کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ اس کو جو ہے کہ سرد خانے میں ڈال دیا گیا، وہ کیس دوبارہ اس کیس کے تناظر میں کھل سکتا ہے۔ اور پھر دوسرا ایک بڑا اہم سوال جو ہے کہ وہ نامعلوم شہری محمد ساجد کون ہے، جو اب تک 5 وکیل، بڑے تگڑے نامور ملک کے وکیل جو ہے وہ تبدیل کر چکا ہے، لیکن ابھی تک وہ خود سامنے نہیں آیا۔ دوران ہیئرنگ 3-4 وکیل انہوں نے وہاں بدلے تھے، اور ابھی بھی جو سپریم کورٹ میں انہوں نے وکیل اپنا مقرر کیا ہے کہ وہ ایک نئے وکیل ہیں سعد ہاشمی، ان کو انہوں نے مقرر کیا ہے۔ تو وہ اگر سامنے آتے ہیں تو کیا وہ اس درخواست کے اوپر قائم رہتے ہیں نہیں رہتے، کیونکہ ریسنٹ پاسٹ کے اندر ہم نے دیکھا کہ بے شمار ایسی درخواستیں جو نامعلوم افراد کی طرف سے آتی ہیں، صحافیوں کے خلاف بھی آئی، دیگر شہریوں کے خلاف بھی آتی رہتی ہیں۔ تو ابھی ریسنٹلی سپریم کورٹ میں جو چکوال میں مقدمات درج ہوئے تھے، تو ان کے جب وہ نامعلوم افراد کو طلب کیا گیا کہ ذرا وہ تو سامنے آئے، وہ کون ہیں جنہوں نے درخواستیں دی تھی اور یہ کیس دائر ہوئے تھے، تو انہوں نے آ کے یہاں پہ کہا کہ انہوں نے تو کوئی درخواست ہی نہیں دی، ہمیں تو نہیں معلوم یہ پولیس نے کیسے مقدمہ درج کر لیا۔ تو یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ محمد ساجد ہیں کون، اگر وہ آتے ہیں تو اپنے بیان کے اوپر قائم رہتے ہیں یا نہیں رہتے۔ تو اس لیے بہت سے حلقوں کا یہ خیال ہے لیگل فرٹرنٹی کے اندر بھی کہ جن معاملات کے اوپر چیف جسٹس قاضی فائز صاحب جو ہے کہ ذرا آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہے تھے، یا جن معاملات کو ذرا بیہائنڈ دا سین کیا جا رہا تھا، وہ معاملات کھل کے ایک بار پھر اس کیس کی صورت میں جو ہے کہ وہ سپریم کورٹ میں آئیں گے، اور سپریم کورٹ کو ایک طرف جہاں پہ اس کیس کے بارے میں فیصلہ کرنا پڑے گا، وہیں پہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے مس کنڈکٹ کے اوپر بھی سوال اٹھ سکتا ہے، وہیں پہ ISI کی مداخلت، دھمکیوں اور ججز کے بارے میں جو کچھ کیا گیا وہ سوالات بھی اٹھ سکتے ہیں۔ تو کیا سپریم کورٹ صرف ٹہریان کیس کے اوپر کوئی فیصلہ کرے گی، یا پھر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی مس کنڈکٹ اور ISI کی مداخلت کے اوپر بھی اس کو کوئی فیصلہ کرنا پڑے گا؟ تو یہ وہ سوالات ہیں جس کی بنیاد پہ کہا جا رہا ہے کہ یہ کیس جو ہے کہ ایک طرف چیف جسٹس عامر فاروق کے لیے بھی اور دوسری طرف ISI کے لیے بھی مشکلات کھڑی کر سکتا ہے۔ تو یہ بڑی اہمیت کا حامل ہوگا۔ دوسرا بڑا اہم معاملہ جو ہے کہ وہ لاہور کے اندر ہائی کورٹ میں صرف جو ہے کہ وہاں کے چیف جسٹس ہی نہیں بلکہ دیگر معزز جج صاحبان جو ہے کہ بڑے بولڈ ڈیسیژنز دے رہے ہیں، اور آج بھی انہوں نے شہباز گل کے بھائی کا جو لاپتہ ہوئے اور جن کے بارے میں یہ مبینہ طور کے اوپر کہا جا رہا ہے کہ شاید ان کو اغوا کیا گیا اور ریاستی اداروں کی جانب سے کیا گیا ہے، ان کی بازیابی کے لیے 4 دن جو ہے لاہور ہائی کورٹ نے دیے تھے پولیس کو کہ وہ ان کا سارا جو ہے کہ ٹریس کیا جائے، جیو فینسنگ کی جائے اور دیکھا جائے کہ وہ کدھر ہیں، اور بازیاب کر کے ان کو پیش کیا جائے۔ 4 روز کے بعد جو ماڈل ٹاؤن پولیس کے SP اور ASP لاہور ہائی کورٹ کے اندر پیش ہوئے، تو ان کا رویہ جو ہے کہ وہ بڑا غیر مناسب عدالت نے جو محسوس کیا، اور کہا کہ ان کا جو جواب تھا وہ بھی بڑا غیر مناسب اور نان سیریس ایٹیٹیوڈ تھا ان کا، جس کی بنیاد کے اوپر ان دونوں پولیس افسروں کو فوری طور کے اوپر لاہور ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا اور IG کو حکم دیا کہ ان کو معطل کر دیا جائے، اور یہاں پہ کچھ ذمہ دار سینئر پولیس افیسر لگائے جائیں، اور ان کو کہا جائے کہ وہ فیصل آباد سے لے کر اسلام آباد تک اور جہاں تک بھی جو ہے کہ ان کی رہائش تھی اس کی جیو فینسنگ کریں، اور پھر یہ دیکھیں کہ ان کو کس نے اریسٹ کیا، اغوا کیا، یا جو بھی ان کے بارے میں ہو وہ معلومات ساری کی ساری فراہم کی جائیں۔ تو یہ وہی پولیس افسران ہیں جن کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کافی تنقید کی جا رہی ہے۔ بے شمار ایسے مقدمات، عمران ریاض کا جو مقدمہ وہ بھی انہی میں شامل ہے، جو ریسنٹلی عمران ریاض خان کو بھی روکا گیا، حج پہ نہیں جانے دیا گیا، ان کو احرام میں گرفتار کیا گیا اور پھر احرام اتار کے ان کے خلاف جھوٹے مقدمات بنائے گئے، اور وہ 2-3 دن کے اندر وہ مقدمات ختم ہوئے اور عمران ریاض رہا ہو گئے۔ بنیادی مقصد ان کو حج پہ نہ جانے دینا تھا جو پورا کر لیا گیا، اس لیے ان کو دوبارہ کسی اور مقدمے میں گرفتار نہیں کیا گیا۔ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ ان پولیس افسر کے خلاف بہت پہلے جو ہے کہ عدلیہ کو ایسے پولیس افسران کے خلاف جو اس قسم کی غیر قانونی کارروائیوں میں کہیں نہ کہیں دانستہ یا غیر دانستہ سپورٹ کرتے ہیں، ان کے خلاف اگر عدلیہ اس قسم کے فیصلے کرے گی تو پھر عام شہریوں کے لاپتہ ہونے کے اور ان کے اغوا ہونے کے کیسز جو ہیں وہ کم ہو سکتے ہیں۔ اور ایک اور بڑا اہم معاملہ جو ہے کہ آج عید الاضحیٰ سے پہلے حج کا خطبہ تھا، اور اس میں امام کعبہ کا جو بیان بڑا اہم، اس کے اندر کچھ معاملات، کچھ بیانات ایسے تھے جو پاکستان کے اگر موجودہ حالات کے اندر دیکھا جائے تو ان کے ساتھ جو ہے کہ ان کو کمپیریزن بھی کیا جا سکتا ہے۔ اور اس میں خاص طور کے اوپر 2 باتیں کہ ایک تو یہ کہا گیا کہ مومن
مرد اور عورتوں پر تہمت لگانے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت کے اندر جو ہے بہت رسوائی رکھی ہے اور بہت سخت عذاب ان کے لیے رکھا گیا. اور اسی طرح سے ایمان والوں اور ایمان والیوں کو اگر کوئی تکلیف دیتا ہے ناجائز تو اس کے خلاف بھی جو ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بڑی شدید ترین عذاب مقرر کیا گیا ہے. تو یہ ہم سب کے لیے اور بالخصوص ان اداروں کے لیے، طاقتور اداروں کے لیے اور صاحب اختیار اداروں کے لیے کہ جو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کر کے اس وقت پاکستان کے اندر عام شہریوں کو، مسلمانوں کو، خواتین کو بھیجا جو ہے کہ وہ قید کے اندر یا صعوبتوں کے اندر رکھ رہے ہیں. تو ان کے لیے بڑا واضح پیغام ہے، اگر وہ سمجھے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.